जी व्यूअर्स, हमने पिछले दिनों आपको कुछ क्लिपिंग्स दिखाए वहीद मुराद अनफॉरगेटेबल के, उनके उस सॉन्ग से जिसमें उन्होंने बड़ी लाइवली और नॉटीनेस विटिनेस के साथ परफॉर्म किया। आज हम बिल्कुल उसका ऑपोजिट आपको उनके परफॉर्मेंस का थोड़ी झलकियाँ बता रहे हैं कि वहीद मुराद साहब जब सैड इमोशनल परफॉर्मेंस देते थे तो उनका अंदाज क्या होता था। मूवी है जब जब फूल खिले, कौन नहीं जानता, सुपर डुपर हिट मूवी। इसका एक खूबसूरत गाना, क्या पता जिंदगी का क्या भरोसा है किसी का, दिल निसार किए जा, सबसे प्यार किए जा, प्यार ही काम है आदमी का। सैड वर्जन, जबकि ये वाला गाना उन्होंने, अब देखेंगे मूवी तो एक बहुत ही लाइवली गाने में भी गाया हुआ है, मगर ये सैड वर्जन रियली। और ये जो एंड का क्लाइमेक्स का सीन है जो कोर्ट रूम में पिक्चराइज किया गया, दिस इज रियली, कहते ना आँखों में आंसू और दिल में एक अजीब सी हलचल मच जाती है ये सीन देख के। ये यकीन माने मैं देख रही हूँ मेरे सामने जो ये सीन्स चल रहे हैं वहीद मुराद साहब की इस एक्टिंग, ये एक्टिंग नहीं लग रही, ये तो मतलब जस्ट नेचुरल, इतना नेचुरल उनका कि बस क्या कहें। यही तो खासा होता है एक वर्सटाइल आर्टिस्ट का, जो वहीद मुराद साहब दी अनफॉरगेटेबल का रहा है। और यही वजह है कि आज तक कोई उन्हें भूला नहीं है। उसके बाद हम बात करते हैं फिल्म एक नगीना। क्या खूबसूरत शाहकार मूवी थी, ज़बरदस्त मूवी जिसमें एक चोर बने थे वहीद मुराद साहब। बहुत खूबसूरत मूवी है, यकीनन आपने देखी होगी, अगर नहीं देखी है तो मैं कहती हूँ मेरे कहने पे एक दफ़ा देखें। इसमें ये भी एक सैड सॉन्ग है, इसमें आप इनकी परफॉर्मेंस देखें, इनका एक एक एक्सप्रेशन तो ज़रा आप देखें कि वो किस तरह मूवमेंट जो है उनकी, जब इंसान दुख और दर्द और तकलीफ़ और मायूस और ज़िंदगी से बिल्कुल कहते हैं ना बेजार और बेबस फील करता है, तो वाकई में उसके ऐसे ही एहसास होते हैं जो इस गाने में वहीद मुराद साहब ने जो है ना पेश किए है। सल्यूट टू वहीद मुराद दी अनफॉरगेटेबल। दिल नहीं तो कोई शीशा, कोई पत्थर तो मिले, दिल नहीं तो कोई शीशा, कोई पत्थर ही मिले, कोई तो सामान हो जिंदगानी के लिए। एक नगीना मूवी के बाद बात करती हूँ वहीद मुराद साहब की पंजाबी मूवी जो उन्होंने ख़ुद बनाई थी, और ये मूवी बहुत आला मूवी थी और आज भी आप इसे देखें तो आप इसे बहुत इन्जॉय करेंगे। डबल रोल था वहीद मुराद साहब का, एक डॉक्टर थे और एक गांव के थे, दोनों भाई दिखाए हैं जिनकी माएँ अलग हैं, वालिद एक हैं। इसमें बताने का ये है कि इसमें जो भी सैड उनका सीन है, ये इसमें आप देख सकते हैं कि किस तरह से दिल टूटा हुआ है उन्हें, क्योंकि उन्हें पता चल चुका है कि उनके वालिद साहब और जो डॉक्टर वहीद मुराद साहब बने दोनों भाई हैं, मगर माँ अलग हैं। और जो माँ डॉक्टर साहब वहीद मुराद जो कैरेक्टर कर रहे हैं, उन्होंने इन्हें अपनाया नहीं था और ये गांव में थे। और इन्हें जब पता चलता है अपने मामा से जिन्होंने इन्हें बचपन से पाला होता है, उस वक्त इनके अंदर के वो जो एहसासात हैं बाप को मिस करने का और भाई को, क्योंकि भाई अनडाउटेडली उनको पता ही नहीं होता है, जो डॉक्टर वहीद मुराद साहब बने हुए उन्हें पता नहीं होता ये मेरे भाई हैं, मगर जो उन्हें पता होता है वो दिल के बहुत ही अच्छे दिखाए हैं। तो ये दोनों का एक जो कंपैरिजन है, पढ़े लिखे वहीद मुराद साहब और अनपढ़ वहीद मुराद साहब, बहुत ही खूबसूरत इम्तिजाज है। और इसका जो इनका सैड आप
ان کا ایموشنز آپ دیکھیں نا، واقعی میں دل دکھتا ہے کہ کس طرح سے اس وقت اب وہ سوچیں، ان حالات کو سوچیں کہ کسی بچے کو جب پتہ چلے جوان ہو کے کہ وہ ایک بڑے باپ کا بیٹا ہے اور ایک گاؤں میں پلا ہے اور پڑھ لکھ بھی نہیں سکتا، اس کے دل پہ کیا گزرتی ہوگی. اس کے یہی ایکسپریشنز انہوں نے اس میں پورے سین میں بتائے ہیں. پھر ایک اور خوبصورت مووی اپنے ہوئے پرائے، بیٹے اور ماں کا ایک پیار، خاص کر بیٹا جو دل و جان سے اپنی ماں کو چاہتا ہے، جبکہ اس کو یہ نہیں پتا کہ اس کی اصلی ماں ہے. نیّر سلطانہ صاحبہ نے کریکٹر کیا مدر کا، وہ ان کو نہیں پتا ہوتا یہ ان کا اپنا بیٹا ہے. وہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے اس کو پالا ہے، تو بالکل وہ نوکروں کی طرح سے رہ رہے ہوتے، مگر وہ جسے کہتے ہیں کہ ایک احترام کیا، ایک پوجا کی طرح سے اپنی ماں کی عزت کرتے ہیں. مگر جب ماں کچھ اس قسم کی حالات پیدا ہوتے ہیں، مس انڈرسٹینڈنگ ہو جاتی ہے، انہیں گھر سے نکال دیتے ہیں. اور یہ جو سانگ انہوں نے گایا ہے ماں کی یاد میں، اپنے پیاروں کی یاد میں، جیسے ہوئے اپنے ہوئے پرائے، اس میں واقعی میں دیکھ کے ایسا دل بھر آتا ہے نا. اتنا سادہ لو انسان، اتنا سادہ، جو صرف اور صرف خوشیاں بانٹنا جانتا ہے، جو صرف اور صرف محبت بانٹنا جانتا ہے، اور وہ اپنی ماں کو کس طرح سے مس کر رہا ہے. اپنے اوپر آئے گا یہ سین اور یہ گانا بہت ہی اعلیٰ، بہت ہی زبردست. ایک میں ہی برا ہوں باقی سب لوگ اچھے ہیں، میں جھوٹا ہوں دنیا کے سب لوگ سچے ہیں، میں تو ڈالی سے ٹوٹا پھول ہوں، سب کی راہ میں اڑتی دھول ہوں، میرے حصے میں آئی نہ راحت کبھی، مل سکے نہ میرے دل کو چاہت کبھی، سینے میں یہاں گھٹ گھٹ کر ارماں سلگتے ہیں. بہت میرے یہ فیورٹ لیرکس ہیں اس گانے کے، اور بہت ہی مجھے پسند ہے. دیا حوصلہ جس نے جینے کا ہم کو، وہ ایک خوبصورت سا احساس ہو تم، جو مٹتا نہیں دل سے، تم وہ یقین ہو ہمیشہ جو رہتی ہے، وہ آس تم ہو. یہ سوچا ہے ہم نے کہ اب زندگی بھر تمہاری محبت کو سجدہ کریں گے، اکیلے نہ جانا ہمیں چھوڑ کر تم، تمہارے بنا ہم بھلا کیا جئیں گے. فسانہ جو الفت کا چھیڑا ہے تم نے، ادھورا نہ رہ جائے یہ سوچ لینا، بچھڑ کے زمانے سے پایا ہے تم کو، کہیں ساتھ تم بھی نہ اب چھوڑ دینا. یہی ہے تمنا، یہی التجا ہے، اور اس کے سوا ہم بھلا کیا کہیں گے. کیا خوبصورت، کیا خوبصورت گانا. اور اس میں جو پرفارمنس آپ دیکھ ہی رہے ہیں، زیبا صاحبہ کی تو اپنی جگہ ہے انڈاؤٹڈلی بہت خوبصورت، مگر وحید مراد صاحب انفارگیٹیبل، کہ اس میں جو ایکسپریشنز ہیں اتنے ہارٹ بریکنگ، ہارٹ ٹچنگ، اور بس الفاظ میرے پاس نہیں ہیں. اس گانے میں سارے جو انہوں نے احساسات لوگوں کے جو ہوتے ہیں ایسے ٹائم پہ، کہ جب بندہ بس مرنے کے لیے جا رہا ہے اور ایک زندگی کی نئی آس اسے سنائی دیتی ہے، اور اسے ایسا لگتا ہے کہ پھر سے ایک زندگی اسے ملنے جا رہی ہے. غم اور خوشی کا ملا جلا جو احساس ہے، کیا خوب ہے. پلاٹینم جوبلی فلم ارمان، ناقابل فراموش مووی. اس میں جو خوبصورتی سے سارے کریکٹر کو زیبا صاحبہ نے اور وحید مراد صاحب نے جو نبھایا ہے شروع سے اینڈ تک،
اس کا تو کوئی نعمل بدل ہی نہیں ہے. ریمیکس بنی مگر سوری ٹو سے میچ لیس. ریسنٹلی عادل مراد صاحب نے ایک انٹرویو میں کہا کہ یہ تو کاپی پیسٹ بھی نہیں کر سکتے، بنی بنائی چیز کو نقل بھی نہیں کر سکتے. تو میرے خیال سے بہت درست فرمایا تھا. ریمیک نہیں کر سکتے یار، ہم نے تو ترنگ میں دیکھ لیا کہ ریمیکس کا کیا حال ہے. انجمن اور جو ارمان کے ساتھ انہوں نے کیا وہ تو اس پہ تو ان کو کورٹ بھی لے گیا تھا. تو کیا آپ مجھے یہ بتائیں کہ ایک کاپی پیسٹ کرنا نہیں آتا ان کو؟ اتنے بڑے بڑے ڈائریکٹر، انجم صاحب اتنے بڑے ڈائریکٹر، بجٹ آپ کے پاس کروڑوں روپے کا، ایک فلم بنی ہوئی ہے، آپ نے کاپی کرنی ہے، کاپی پیسٹ ہے. بڑے بڑے اداکار، ماہرہ خان، فواد خان،